अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती वीडियोस। और आज एफबीआर के स्पोक्समैन ने एआरवाई वालों को कहा है कि जी हाउस वाइफ्स नॉन फाइलर्स में नहीं आती तो उनकी टैक्सेशन नहीं होगी। तो ये वीडियो ख़ास तौर पे हाउस वाइफ्स के लिए है, लेकिन उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हस्बैंड्स और फैमिली मेम्बर्स के लिए हैं जिन्होंने हाउसवाइफ्स के नाम पे अपना टेलीफोन, इंटरनेट का कनेक्शन है, प्रॉपर्टी है, ये सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे क्योंकि टैक्सेशन होगी हाउसवाइफ्स की। आप कहेंगे कि जी और क्यों नहीं, स्टूडेंट्स की भी हो रही है। बेसिकली तो ये सारा टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स या डायरेक्ट टैक्स स्प्रेड किया जा रहा है हर उस शख्स की पर जिसकी इनकम नहीं है या जो पे नहीं कर सकता, उस पर ये डाला जा रहा है। लेकिन ऑब्वियसली एफबीआर वाले ये कह नहीं सकते। तो इस वीडियो में व्हाट एवरी फैमिली शुड नो अबाउट फाइनेंस बिल 2024, यानी आज देखें 27 जून हो गया और अभी तक बजट इसीलिए नहीं फाइनल हो रहा कि उसमें ये सारी कॉम्प्लिकेशंस है। सबसे पहले टैक्स दोस्ती प्रेजेंटेशन है, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, हमसे रब्ता कर सकते हैं। एफबीआर के स्पोक्समैन ने कहा, ही सेड हाउस women शुड नॉट वरी as they are not non-filers nor CNIC holders of students। ना तो हाउस वाइफ्स फाइलर नॉन फाइलर में कंसिडर होंगी बकौल एफबीआर के स्पोक्समैन पर्सन के, और ना ही CNIC स्टूडेंट्स को परेशान होना चाहिए। 18 साल से तो वैसे भी स्टूडेंट जो कम होता है स्कूल कॉलेज का, उसका तो CNIC नहीं होता, तो उसको तो परेशान नहीं होना। तो प्रिसाइसली इस वजह से, एग्जैक्टली यानी इसी वजह से हाउस वाइफ्स को भी परेशान होना चाहिए और वो स्टूडेंट्स जो यूनिवर्सिटी वगैरह में पढ़ रहे हैं उनको भी परेशान होना चाहिए। आगे उसने एक्सप्लेन जो बात की, उसने कहा कि एफबीआर स्पोक्समैन सेड नॉन फाइलर्स आर दोज हु आर नॉट फाइलिंग देयर टैक्स रिटर्न्स डिस्पाइट टैक्सेबल इनकम। यानी कि बेसिकली तो नॉन फाइलर वो है कि जिसकी शॉप है, जिसकी कोई इनकम है, उसको सेविंग सर्टिफिकेट से पैसे आ रहे हैं, या उसके कोई रेंटल इनकम है, बिजनेस है, या उस साल उसको उसने प्रॉपर्टी बेची है, उसकी कोई इनकम जनरेट हुई और उस साल की रिटर्न उसने फाइल नहीं की, तो वो नॉन फाइलर है। लेकिन परेशान क्यों होना चाहिए हाउसवाइफ को खासतौर पर? और ख़ासतौर पे जब हमने अपने टॉप 10 थिंग्स बना रहे थे तो उसमें नंबर 1 हमने ये क्या कहा था कि हाउसवाइफ्स वगैरह पे बैन लग जाएगा बाहर जाने से पे जो CNIC होल्डर्स हैं। तो उसी बात को एफबीआर वाले अपनी मासूमियत में बता रहे हैं कि नहीं, आपने परेशान नहीं होना। लेकिन ये जो नेक्स्ट स्लाइड आप देखेंगे तो प्रिसाइसली इसी वजह से आपने परेशान हो रहा है और उस परेशानी का हल भी अगले स्लाइड पर मैं आपको बताता हूँ। बात यह है कि टैक्स का कानून, टैक्स लॉ इज ब्लाइंड, टैक्स कानून अंधा भी है, एंड टैक्स लॉ इज रूड, और वो बदतमीज भी है। टैक्स लॉ में एक दफ़ा लिख दिया जाए एक चीज़ तो वो ये नहीं देखता कि ये शख्स फाइलर है, नॉन फाइलर है, डिसेबल्ड है, रेजिडेंट है, नॉन रेजिडेंट है, जब तक उसमें सारी डिटेल ना लिखी हो। तो कानून में जगह जगह पे लिखा है कि जी रेजिडेंट पर्सन ने ऐसा करना है, कहीं पे ये भी लिखा है कि कंपनी ने ये करना है, कहीं पे ये भी लिखा है कि पर्सन ने करना है। तो जहाँ पर्सन लिखा है वहाँ वो सब पे अप्लाई होता है, ठीक है जी। तो इसीलिए एफबीआर वाले को अपना कानून तो पता नहीं है। तो हम देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम होगा 1 जुलाई 2024 से जब ये बजट एक्ट बन जाएगा, फाइनेंस एक्ट। सबसे पहले तो आप ये करें कि आजकल में ही आप टेलीफोन और इंटरनेट कनेक्शन जो आपकी वाइफ के नाम पे, और यहाँ बात हो रही है वर्किंग वुमेन नहीं, यहाँ हाउस वाइफ की बात हो रही है। वैसे ये उन वर्किंग वुमेन पे भी अप्लाई होता है जिनकी तनख्वाह महीने की 50,000 से कम है, सारे स्टूडेंट्स पे अप्लाई होता है जिनके पास CNIC है। उन सबको ये प्रॉब्लम आएगा कि लॉ ये नहीं देखेगा कि कौन शख्स नॉन फाइलर होना चाहिए था लेकिन वो नहीं है, क्योंकि टैक्स वालों को नहीं पता। हो सकता है एक बच्चा जो 20 साल का हो, उसके नाम पे बहुत सारी फैक्ट्री और इनकम कमा रहा हो और वो नॉन फाइलर हो, और एक 20 साल वाला बच्चा ऐसा हो जिसकी कोई इनकम ही नहीं है, लेकिन दोनों से 75% विथ होल्ड होगा। इसका मतलब है कि अगर आप 100 रुपये का रिचार्ज करेंगे तो उसमें 75 रुपीज़ इनकम टैक्स कट जाएगा और 15% सेल्स टैक्स कट के 90 रुपये कट जाएगा, जो आजकल आप देख रहे हैं। तो अगर ये तो चूंकि वीडियो स्पेसिफिकली हाउसवाइफ्स के लिए, क्योंकि एफबीआर ने जैसे ताजरों को वार्निंग दे रहे हैं, तो इसी तरह हाउसवाइफ्स को क्लियरली कह दिया कि जो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो अब उन्होंने परेशान होना है। तो सबसे पहले तो आप टेलीफोन का कनेक्शन या इंटरनेट का कनेक्शन अगर आपके घर में आपकी वाइफ के नाम पे है जो हाउस वाइफ है, यानी अर्न नहीं करे, फौरन चेंज करें। यही ग्रैंड पेरेंट्स के लिए भी रूल अप्लाई हो सकता है। हर वो शख्स जो इनकम नहीं कमा रहा और उसके नाम पर टेलीफोन इंटरनेट का कनेक्शन है, फौरन चेंज करके किसी फाइलर के नेम पे
کریں تاکہ 15% ڈیڈکشن ہو. وہ بھی بہت زیادہ ہے لیکن 15%. دوسرا اگر آپ کا ارادہ ہے کمنگ منتھس میں اس ٹیکس ایئر میں کہ آپ پراپرٹی بیچیں جو آپ کی وائف کے نام پہ ہاؤس وائف, تو 12% خریدیں تو 12% آپ سے ود ہولڈ ہوگا اگر آپ وائف کے نام پہ پرچیز کریں گے. آپ خود فائلر ہیں تو یا تو پھر وائف کو بھی فائلر کر دیں اور 30 جون سے پہلے فائلر کر دیں گے تو پھر 3% ہوگا, 30 جون کے بعد 6% ہوگا. اگر وہ نان فائلر ہی رہیں گی, جیسے ایف بی آر والا کہہ رہا ہے کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, آپ تو نان فائلر کی کیٹیگری میں نہیں آ رہے, تو بھائی ایف بی آر صاحب آپ کی قانون اور آپ وہ تو جب بھی دیکھیں پراپرٹی خریدنے جائیں گے نا, جیسے فار ایگزامپل بلنگ ہوگی پی ٹی سی ایل کی یا ٹرانس ورلڈ والے بلنگ کریں گے, دیکھیں گے نام کیا ہے, سی این آئی سی نمبر ڈالیں گے, ایف بی آر کے سسٹم میں ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں ڈالیں گے, وہ کہے گا جی یہ تو ان ایکٹیو ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ تو نان فائلر ہے نا, اس کا ریکارڈ ہی نہیں ہوگا. وہ کہیں گے جی ڈالو جی اس کو جو ہے 75% چارج کرو, کمپیوٹر خود بخود چارج کرے. اسی طرح جب آپ بی ایچ اے جائیں گے, بحریہ جائیں گے, کسی بھی پراپرٹی ڈپارٹمنٹ جائیں گے, وہ سی این آئی سی ڈالیں گے. سی این آئی سی کے آگے سامنے کیا شو ہوگا؟ سی این آئی سی کے سامنے یہ شو ہوگا کہ اس شخص کا ریکارڈ ہی نہیں جی. تو وہ جو ہے جب آپ پراپرٹی پرچیز کرنے جا رہے ہیں, نمبر 2 جو بات کر رہے ہیں, وہ سی این آئی سی ڈالیں گے, آگے سے کوئی ریکارڈ ہی نہیں آئے گا. تو یہی تو بات ہے, آپ نان فائلرز کو ہی تو پکڑنا چاہ رہے ہیں. نان فائلرز وہ ہوتے ہیں کہ جب آپ ان کا سی این آئی سی ڈالیں تو آگے لکھا آ جاتا ہے نو ریکارڈ ایگزسٹ. جو لوگ غلطی سے یا اپنی مرضی سے رجسٹر ہوئے ہوتے ہیں پچھلے سالوں میں لیکن اب ایکٹیو نہیں ہوتے, ان کے نام آ جاتا ہے, ان کے سامنے آ جاتا ہے ان ایکٹیو. تو ہاؤس وائف جو ہیں چونکہ ارن نہیں کر رہی, ضرورت نہیں ہے, اگر ان کے نام پہ کوئی ایسٹ ہے بھی تو ضرورت نہیں کہ وہ فائلر بنے, تو وہ تو نان فائلر کی کیٹیگری میں آ رہی ہیں. کیونکہ ٹیلی فون والا, پراپرٹی ٹرانسفر والا, آگے اب آپ نیچے دیکھیں گے ٹریول والے یعنی ٹریول ایجنسیز, ان کو تو نہیں پتا کہ آپ کی, جب ایف بی آر کو نہیں پتا کہ یہ ہاؤس وائف کی کوئی انکم ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے ہاؤس وائفز ہوں ان کی کوئی رینٹل انکم ہو, ان کی فائلنگ ہو سکتا ہے اس میں ایسی 1% یا لاکھوں میں کوئی 5 ایسے ہاؤس وائف نکلا ہے جن کے نام پہ واقعی میں انکم ہے اور ان کو فائلر بننا چاہیے. چلو ان کا تو سمجھ آتا ہے وہ بن جائیں گے, لیکن وہ جو لاکھوں اور ہیں جو نان فائلر ہیں ان کے پاس سی این آئی سی ہے, وہ بیسیکلی نان فائلر تو نہیں ہے لیکن سسٹم میں بتانے کے لیے کہ ان کی کوئی انکم بھی نہیں ہے. کوئی یقین کرے گا اگر آپ کسی کو کہیں گے یار میری کوئی انکم نہیں ہے, میں ہاؤس وائف ہوں یا میں ڈسیبلڈ ہوں, تو کہے گا نہیں مذاق نہ کرے یار, آپ کا گھر کیسے چلتا؟ تو وہ کیسے چلتا ہے, وہ مجبوری میں. ہم پریویس ویڈیوز بھی بنا چکے ہیں, آپ دیکھیں گے پریویس ویڈیو ہماری ہے ہاؤس بجٹ کی کتنا اس دفعہ انڈائریکٹ ڈائریکٹ ٹیکس آپ دیں گے. تو بات یہ ہے کہ 12% آپ کو پے کرنا ہوگا اگر آپ اپنی وائف کے نام پہ جو ہاؤس وائف ہیں پرچیز کریں گے, اور اگر آپ سیل کریں گے, آلریڈی کوئی پراپرٹی ہے 1 جولائی 2024 کے بعد سیل کریں گے, تو 10% آپ کو ود ہولڈنگ کرنا پڑے گا ایز کمپیئر ٹو 3% جو فائلر کے لیے ہے. تو نان فائلر میں آ گئے نا, جب ریکارڈ ہی ان کا ایگزسٹ نہیں کرتا تو آپ کے پاس کیا پروف ہے؟ آپ کیسے پروف کرو گے کہ میں ہاؤس وائف ہوں اور میری کوئی سورس آف انکم نہیں ہوگی کہ گھر کیسے چلتا ہے؟ آپ کہیں گے ہسبینڈ کے پیسوں سے چلتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ کیا بات ہوئی, آپ ہمارے حساب سے تو نان فائلر میں آ رہے نا, تو یا تو ایف بی آر والے نادرا کے ساتھ کوئی کانٹریکٹ کریں اور وہ ہاؤس وائف کی کیٹیگری رجسٹر ہو اور وہ ویریفائی ہو کہ جی ہاؤس وائف ہے ہیونگ نو انکم, تب تو پھر وہ بھی مانے آپ کے سی این آئی سی, نادرا یا ایف بی آر کے تھرو. اور ایف بی آر والے اگر کریں گے تو یہ 3rd ایگزامپل دیکھیں, اف یو آر ٹیکنگ یور وائف آن اے ویکیشن آؤٹ سائڈ آف پاکستان, تو سب سے پہلے یو ول نیڈ ٹو گو ٹو یور لوکل, دیکھو ٹیکس آفس ویسے بھی لوگ نہیں جانا چاہتے, لوکل آر ٹی او ریجنل ٹیکس آفس جائیں گے, وہاں ایکسپلین کریں گے جی یہ پیسے میں نے اس طرح کمائے. وہ سب سے پہلے کہے گا جی آپ کو پیسے کہاں سے آئے؟ باہر کے ٹور کے لیے, یہ جی پیسے میں نے اس طرح کمائے, میری سیلری تھی, یہ انہیریٹنس ملی, یہ کیپٹل گین ہوا, ٹھیک ہے, اس پہ میں نے ٹیکس بھی دیا. اس کے بعد آپ اجازت لیں گے, ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے اپنے سسرال والوں سے اجازت نہ لیں لیکن کمشنر انکم ٹیکس سے اجازت لیں گے کہ میری وائف, اور یہ کل جو ہے ٹیوزڈے کے دن فائنانس منسٹر نے کہا ہے کہ ہم ہیئرنگ کا موقع دے رہے ہیں, یہ ہم بہت بڑا احسان کر رہے ہیں نان فائلرز پہ. تو نان فائلرز پہ آپ نہیں کر رہے, بقول آپ کے نان فائلر تو صرف 25 لاکھ ہیں پاکستان میں, یہ جو باقی لوگ ہیں ان کو بھی کوئی سرٹیفکیٹ دیں جس میں سب سے زیادہ جو ہے نا ہاؤس وائفس افیکٹ ہوں گی, اور اس کے بعد اسٹوڈنٹس افیکٹ ہوں گے, ایلڈرلی پرسنز افیکٹ ہوں گے, جو ہے ڈسیبلڈ لوگ افیکٹ ہوں گے, جو لوگ ٹیمپریلی ان امپلائڈ ہیں وہ افیکٹ ہوں گے, سب لوگ افیکٹ ہوں گے یہ نان فائلر اور لیٹ فائلر کی وجہ سے.
تو یہ نہ کہیں جی ایف بی آر اسپوکس مین کہ he said household women should not worry as they are not non-filer. آپ کے قانون میں ایسا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے بتانے والا. میں ہوں آپ کا ٹیکس دوست اور ٹیکس ہوسٹ اینتھنی ولیمز. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے بجٹ یعنی 2024 فائنانس بل 2024 فائنانس ایکٹ بن جائے گا. وہ فلی 3 دن رہ گئے بن جانا چاہیے اور پھر یہ قانون امپلیمنٹ ہو جائے گا اور پھر جو ہے یہ ساری باتیں سامنے آئیں گی. اور ایف بی آر پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا, وہ اپنا قانون ہی نہیں سمجھتے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ.